आया सोफिया, जो कई जंगों को सह कर आज भी शान से खड़ी है। वेलकम टू वर्ल्ड स्टडी। मैं नासिर जॉन। अपनी तवील तारीख में 88 बरस के वक्फे के बाद बजंतीनी दौर की अहम इमारत और दुनिया के अजीम तरीखी वर्से में से एक आया सोफिया दोबारा इबादत की जगह बन गई है। इस हालिया तब्दीली में इस्तेमाल होने वाला हथियार कानून है जो 1934 में भी इस्तेमाल हुआ था, जब कमाल अतातुर्क ने उसे एक म्यूजियम में तब्दील कर दिया था। अतातुर्क जदीद तुर्की के बानी थे। आज की तरह ये अजीम इमारत उस वक़्त भी और हमेशा दुनिया के इस खित्ते में होने वाली तब्दीलियों का मुजाहरा रही है, जहाँ गुज़श्ता 2500 बरस में मशरिक और मगरिब का मिलाप होता रहा है। दिफाई एतबार से इस अहम खित्ते पर कब्ज़े के लिए माजी में कई बड़ी सल्तनतों के दरमियान जंगें हुई हैं। आया सोफिया ने इस्तंबुल की तंदो तेज़ तारीख को अपने अंदर समेटा हुआ है। कई जंगों के जख्म सहने और अच्छा बुरा वक़्त देखने के बावजूद ये अपनी जगह पर मौजूद है। अगर जदीद इमारतें अक्सर कई दहाइयों से ज़्यादा नहीं ठहर पाती, तो ये कैसे मुमकिन हुआ कि ये इमारत 1500 बरस से कायम है। इब्तदाई तारीख। रोमन मूरख टेस्टर्स के मुताबिक आया सोफिया यानी चर्च ऑफ दी होली विजडम ऑफ क्राइस्ट बाज़ंतीनी शहर एक्रोपोलिस में उस मकाम पर कायम किया गया था जहां इससे पहले भी 2 चर्च बनाए गए थे। रोमन बादशाह कंस्टेंटाइन 337 से 272 ने चौथी सदी में शहर का नाम तब्दील करके कंस्टेंटिनोपुल या कस्तंतीनिया रख दिया और सल्तनत रोम का दारुल हुकूमत इस शहर में मुंतकिल कर दिया। कंस्टेंटाइन इस शहर को ऐसा बनाना चाहता था कि लोग रोम को भूल जाएं। पहली बार आया सोफिया को 360 में कंस्टेंटाइन के बेटे कंस्टेंटाइनस दोम ने खोला, लेकिन 404 में फसादात के दौरान उसे जला दिया गया। इसके बाद थायोडोसिस दोम ने 405 में उसे दोबारा तमीर किया, लेकिन 532 में होने वाले फसादात में उसे एक मरतबा फिर नजर आतिश कर दिया गया। उस जली हुई इमारत के कुछ वाक़यात मस्जिद के बाग में मौजूद हैं। फसादात में जलाए जाने के कुछ दिनों के बाद बादशाह जस्टिनाइन ने उसे दोबारा तमीर करने का फैसला किया और इस तरह वो चर्च तमीर हुआ जो अगले कई 100 साल बरसों के लिए दुनिया का सबसे बड़ा चर्च रहा। जस्टिनाइन इस इमारत को पहले से ज़्यादा शानदार और पुरकशिश बनाना चाहता था, एक ऐसा कैथेड्रल जो सल्तनत रोम की ताकत और मुज़ाहमत का वाज़े ऐलान और अलामत हो। जस्टिनाइन ने इसके लिए कोई कसर ना छोड़ी। इस इमारत की तमीर के लिए अफ्रीका, एशिया और यूरोप से चीज़ें मंगवाई गई। एक दास्तान के मुताबिक इसके दरवाजे हज़रत नूह की कश्ती के टुकड़ों से बनाए गए हैं। ऐसा करके जस्टिनाइन हज़रत सुलेमान बनना चाहता था, जिन्होंने यरूशलेम में पहला कलीसिया तमीर किया था। कहा जाता है कि जब वो आया सोफिया में पहली मर्तबा दाखिल हुआ तो उसने जोश से नारा लगाया, जो हज़रत दाऊद के बेटे हज़रत सुलेमान के बारे में था कि मैंने तुम्हें हरा दिया सुलेमान। उसके नारे का ये मतलब था कि उसने हैकल से भी अच्छा चर्च यहाँ पर बनाया है। इस कैथेड्रल चर्च की तमीर के लिए जस्टिनाइन ने उस वक़्त के बेहतरीन माहिरीन तमीरात की खिदमात हासिल की। इन माहिरीन ने उसे 6 साल से कम अरसे में मुकम्मल कर दिया। ये इस लिहाज से एक कारनामा था कि करून वस्ती के ज़माने की टेक्नोलॉजी और कारीगरों ने पेरिस के कैथेड्रल नोटर डैम को तकरीबन 1 सदी में मुकम्मल किया था। आया सोफिया की ये मजबूत और पुरकशिश इमारत शहर के मंजर पर छा गई और इसका 33 मीटर कतर वाला गुंबद दुनिया का सबसे ऊंचा गुंबद करार पाया, जो ज़मीन से 55 मीटर ऊंचा था। लेकिन 26 साल बाद एक ज़लज़ले में ये गिर गया। बादशाह ने फौरन ही इसकी मरम्मत का हुक्म जारी किया। इस मरतबा कई दूसरी तकनीकों के अलावा जो एक तकनीक इस्तेमाल की गई थी वो ये थी कि गुंबद को गोल बैम्प पर वज़न कम करने के लिए 40 पतले पतले कॉलम बनाए गए। इसके बाद इन्हें ये मामला हल करना था कि एक चकोरदार बुनियाद पर गोल गुंबद कैसे बनाया जाएगा। इसका हल ये निकाला गया कि इस चकोर बुनियाद में कुछ तिकोने कॉलमों का इजाफा किया जाए जो ऐसी जगहों पर लगाए हों जो वज़न उठाने के लिहाज से बहुत अहम हो। इन तिकोने कॉलमों ने गुंबद के नीचे
دائرے کا وزن 4 پوائنٹس پر منتقل کر دیا، جس سے یہ پورا ڈھانچہ ایک دائرے سے تبدیل ہو کر چکور ہو گیا۔ اس کے علاوہ گنبد میں بہت ہلکی اور پتلی اشیاء استعمال کی گئی تھیں، جس کی وجہ سے جب اس میں سینکڑوں موم بتیاں جلائی جاتی تھیں تو سینٹ صوفیہ کا یہ گنبد رات میں دور سے جگمگاتا ہوا نظر آتا تھا۔ وکٹوریہ نے اپنی کتاب ویژن آف ہیون میں لکھا ہے کہ دن چڑھنے کے ساتھ ایسے روشنی پڑتی ہے جس سے چمکنے لگتے ہیں، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ دیواریں ہیں ہی نہیں، اور ایک ایسا پراسرار ماحول پیدا ہوتا ہے جو ناقابل بیان ہے۔ لیکن 558 کا زلزلہ وہ واحد خطرناک نہیں تھا جس سے آیا صوفیہ نے نمٹنا تھا، اس کی سلامتی کو دیگر خطرات بھی لاحق تھے۔ اصل گنبد کو سہارا دینے کے لیے اس کے ساتھ 2 بڑے اور آدھے گنبد تعمیر کیے گئے تھے۔ اس کے علاوہ ہر چیز کو جڑے رکھنے کے لیے آنے والے برسوں میں مزید اس میں کام ہوتا رہا ہے۔ مختلف نوعیت کے حملے، عمارتوں کو زلزلے، موسم اور گزرتے وقت جیسی قدرتی آفات کا ہی مقابلہ نہیں کرنا ہوتا، چاہے ان کی بنیادیں اور ڈھانچے کتنے ہی مضبوط کیوں نہ ہوں۔ یہ اکثر انسانوں کے جذبوں اور خواہشات کا نشانہ بن جاتی ہیں، خاص طور پر ایسی عمارتیں جو آیا صوفیہ کی طرح علامت بن جائیں۔ قسطنطنیہ نہ صرف دفاعی لحاظ سے اہم تھا بلکہ دنیا کے امیر اور اہم شہروں میں سے ایک تھا، اور آیا صوفیہ اس کا روحانی مرکز یا دل تھا۔ صدیوں تک رومن کیتھولک دنیا اور بازنطینی سلطنت کے درمیان مذہب کی بنیاد پر تنازع رہے ہیں۔ آخر میں مغربی حملے آوروں کے لیے قسطنطنیہ ایک ایسا شہر بن گیا جسے حاصل کرنے کی خواہش کو روکنا بہت مشکل تھا۔ 1204 میں جب یورپی حملہ آوروں نے شہر پر دعویٰ بولا تو مسیحیت کے مشرقی اور مغربی گروہوں کے درمیان جنگ نے شہر کو تباہ کر دیا۔ انتہائی اہم تاریخی نوادرات اس جنگ کی وجہ سے ضائع ہو گئے، جن میں حضرت مسیح کے روزے کا پتھر اور وہ نیزہ جو حضرت مسیح کے جسم میں پیوست ہوا تھا، حضرت مسیح کا کفن جو اصلی صلیب تھی، اس کے کچھ ٹکڑے، سینٹ ٹامس کی مشتبہ انگلی اور کئی دیگر سینٹ کی ہڈیاں شامل تھیں۔ آیا صوفیہ ایک کیتھولک چرچ تو بہت کم عرصے کے لیے رہا، لیکن حملہ آوروں کی کارروائیوں کے نتائج بہت دور تک اور گہرے تھے، جو مشرق میں مسیحیت کی تباہی کے براہ راست ذمہ دار تھے۔ 1452 تک بازنطینی یا مشرقی رومن سلطنت سکڑ کر صرف قسطنطنیہ تک رہ گئی تھی۔ حالانکہ شہر کا دفاع مضبوط تھا، لیکن یہ ایک ایسا مسیحی جزیرہ تھا جسے مسلم ترکوں کی سلطنت عثمانیہ نے گھیرا ہوا تھا۔ ترک رہنما سلطان محمد نے شہر کے دفاع کو تباہ کرنے کی ٹھان لی اور 22 اپریل 1453 کو ترک فوج قسطنطنیہ کا محاصرہ کرنے کے لیے روانہ ہوئی۔ 5000 بازنطینی فوجیوں کو 2 لاکھ عثمانی فوج کا سامنا تھا۔ عورتوں، بچوں، بوڑھوں اور بیماروں نے آیا صوفیہ کے عظیم دروازوں کے پیچھے ہی پناہ لے رکھی تھی۔ مسلم فاتحہ نے 52 روز تک شہر پر مسلسل بمباری کی۔ اس کے پاس دنیا کا سب سے جدید توپ خانہ تھا۔ 29 مئی 1453 کو بالآخر قسطنطنیہ کی مضبوط اور بلند دیواریں ٹوٹ گئیں۔ مغربی تاریخ روایت میں آتا ہے کہ حملہ آور فوج چرچ میں داخل ہو گئی اور وہاں موجود مسیحیوں کا ریپ اور قتل کیا گیا اور انہیں غلام بنا لیا گیا تھا، جبکہ اس کے برعکس مشرقی تاریخ روایت میں کہا جاتا ہے کہ وہاں پناہ لینے والوں کی جان بخشی گئی۔ جبکہ سلطان محمد نے خود بھی شہر کی تباہی پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ کیسا شاندار شہر لوٹ اور غیرت گری کی نظر ہو گیا، اور اس طرح سلطنت روم کی آخری شکل یعنی بازنطینی دنیا اپنے اختتام کو پہنچی۔ ایک نیا باب قسطنطنیہ کے لیے وہ تاریخ میں ایک نئے باب کا آغاز تھا۔ شہر کا نیا نام استنبول ہو گیا، جو ایک مسلم شہر اور سلطان محمد کی سلطنت عثمانیہ کا دارالحکومت بن چکا تھا۔ اس مرتبہ بازنطینی تعمیر کے لیے اس کا اپنا انداز بدلنا ہی اس کے بچاؤ کا طریقہ تھا۔ کیتھیڈرل کی عمارت مسجد بن گئی۔ عمارت میں کسی بنیادی تبدیلی کی بجائے
اس کے ہر کونے میں ایک مینار بنا دیا گیا۔ آیا صوفیہ کے اندر اللہ اور پیغمبر اسلام اور ان کے نواسوں کے نام وضع کر دیے گئے۔ مسیحیت سے منسلک نقش و نگار کو پلاسٹر یا اسلامی تزئین و آرائش سے چھپا دیا گیا۔ 20ویں صدی میں سینٹ صوفیہ کی شناخت ایک مرتبہ پھر تبدیل ہوئی اور وہ ایک میوزیم بن گیا۔ وقت کے ساتھ استنبول، جسے مشرق اور مغرب دونوں نے کئی مرتبہ فتح اور تباہ اور دوبارہ تعمیر کیا، ایک ایسے شہر میں تبدیل ہو گیا جہاں بھرپور ایشیائی اور یورپی اثر اور ذائقہ ملتا ہے۔ وہ شہر جہاں دنیا کی کئی ثقافتوں کا ملاپ نظر آتا ہے۔ 900 سال تک ایک چرچ، 500 سال تک ایک مسجد، بہت تھوڑے عرصے کے لیے ایک میوزیم، اور اب ایک مرتبہ پھر مسجد بننے والی آیا صوفیہ کی عمارت اب بھی پوری مضبوطی اور شان سے وہیں کھڑی ہے۔ یقیناً آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن جو ہیں وہ آپ کو ملتے رہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے گاڈ بلیس یو آل۔